रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं समझता हूं आज का दिन शाह इंटरनेशनल स्कूल के सालाना कैलेंडर में एक ऐसा दिन लिखा जाएगा जहां पर शाह इंटरनेशनल स्कूल के बच्चों ने अपनी क्रिएटिविटी का मुजाहिरा किया है, क्रिटिकल थिंकिंग का मुजाहिरा किया है, स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स को दिखाया है कि किस तरह होती है, बेहतरीन किस्म की प्रेजेंटेशन दी है। डिबेट क्या है शायद ही किसी को पता हो, लेकिन आज शाह इंटरनेशनल स्कूल के बच्चे ये बात बहुत दावे से कह सकते हैं कि आज हमने डिबेट कंपटीशन में हिस्सा लिया है और ऑल ऑफ दो स्टूडेंट्स who appear to be on the stage, they are the debaters from now on. डिबेटर बन गए हैं वो। तकरीर में, स्पीच में और डिबेट में फर्क क्या है? स्पीच नाम है, स्टेज पे गए, कहा सिंपल तरीके से आज मुझे जिस मौजू पर लब कुशाई का मौका मिले है और आपने अपने ख्यालात का इजहार कर दिया, जो भी आपके ज़हन में है, और आपने उसको प्रेजेंट कर दिया ऑडियंस के सामने और तालियां बजी और आप अपने रास्ते। डिबेट डिफरेंट है। डिबेट हार्वर्ड यूनिवर्सिटी, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जैसे इदारों में अभी भी मुनक़िद कराई जाती है। डिबेट कौन करता है? दुनिया के जो माने हुए दिमाग है उनको बुलाया जाता है वहां पर, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में, और वहां पर वो जाकर डिबेट करते हैं। हमारे पाकिस्तान के भी लोग जाते हैं। हसन इकबाल साहब अभी गए थे, इमरान खान साहब गए हैं वहां पर, मेहदी हसन जो बहुत बड़ा एक सहाफी है वो वहां पर रिप्रेजेंट हो चुके हैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में, बिलावल भुट्टो गए थे वहां पर, बेनजीर, मोहतरमा बेनजीर वो गई थी वहां पर। तो जितने भी बड़े नाम हैं ये डिबेट में हिस्सा लेते हैं। डिबेट होता क्या है? ये तकरीर से डिफरेंट क्यों है? स्पीच से डिफरेंट कैसे है? जिस तरह भी आप लोग इधर आए, एक ने कहा एफर्मेटिव, एक ने कहा नेगेटिव। अब सिर्फ ये नहीं है कि आपने इसको एफर्मेटिव कहा और आपने इसको नेगेटिव कहा, आपने अपने एफर्मेटिव और अपने नेगेटिव को फैक्ट्स एंड फिगर की बुनियाद पे आपने इसको स्ट्रॉन्ग बनाना है, मजबूत बनाना है, दलाइल के साथ बात करनी है, बढ़ के नहीं मारनी, दलाइल के साथ। इसी वजह से इसको डिबेट कहा जाता है। पाकिस्तान में डिबेट ना होने के बराबर है। क्यों? क्योंकि डिबेट शुरू ही इख्तिलाफ से होता है और हमारे यहां इख्तिलाफ का मादा दिन ब दिन कम से कम होता जा रहा है, बल्कि ना होने के बराबर है। अगर कोई बंदा आपकी बात से इख्तिलाफ करे तो वो आपको अपनी राय नहीं बताएगा, वो आपके साथ लड़ेगा। शाह इंटरनेशनल स्कूल के स्टूडेंट्स ऐसे नहीं है और ना बनेंगे इंशाअल्लाह। वो एक बेहतरीन डिबेटर होंगे, सोसाइटी के कारामद इंसान होंगे, लीडर्स होंगे। बेटा याद रखो, यू गाइज आर लीडर्स। आज से 10 साल बाद, 15 साल बाद, 20 साल बाद अगर अल्लाह ने जिंदगी दी तो मैं हर बच्चे को टॉप की पोजीशन पे, लीडरशिप की पोजीशन पे देखना चाहता हूं। बड़ी खुशी होगी मुझे। मेरा टारगेट आप लोगों को नंबरों के लिए तैयार करना नहीं है। शाह इंटरनेशनल स्कूल का काम आप लोगों को नंबरों के लिए तैयार करना नहीं है। शाह इंटरनेशनल स्कूल बोर्ड में टॉप पोजीशन लेने वाला इदारा नहीं है और ना बनेगा। हमारी मंजिल, हमारा विजन इससे बहुत आगे है। शाह इंटरनेशनल स्कूल आपको बना रहा है दुनिया के प्लेटफॉर्म के लिए, वर्ल्ड लेवल के लिए, ताकि दुनिया की सतह पर आप लोग अपना लोहा मनवाओ, अपने घर का, अपने मोहल्ले का, अपने सूबे का और अपने पाकिस्तान का नाम दुनिया की नक्शे पे ले आओ। दिस इज व्हाट द विजन इज ऑल अबाउट। दिस इज व्हाट शाह इंटरनेशनल स्कूल इज ऑल अबाउट। वी आर नॉट वर्किंग फॉर द just numbers to get a position in the board. No, नहीं कर रहे हम लोग नंबरों के लिए आप लोगों को तैयार। क्यों? क्योंकि हमारा मानना है
دنیا کا کوئی بھی کاغذ ایسا نہیں بنا جو آپ لوگوں کی قابلیت کو ناپ سکے. مجھے اگر اللہ نے بنایا ہے اڑنے کے لیے تو یہ نمبر مجھے رینگنے پہ مجبور کر رہے ہیں. نہیں رینگوں گا. خود پہچانوں گا خود کو, اپنی صلاحیتوں کو, اپنے آپ کو. نہیں بننا میں نے ہجوم کا حصہ. اگر ایک غلط کام پورا ملک بھی کر رہا ہو تو وہ غلط ہوتا ہے. آپ نے اس کے خلاف بھی کھڑا ہونا ہے, کیونکہ غلط غلط ہوتا ہے بیٹا. ہمیشہ یاد رکھو ہمارے سامنے ایک ٹھوس مثال موجود ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شکل میں. اسوہ حسنہ ہے ہمارے سامنے, پورا سلیبس ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی. اگر ہم صرف چند احادیث کو بھی اپنے زندگی کا معمول بنا لے اور اس میں زندگی گزارنا سیکھے, مجال ہے کہ ہمیں کوئی کامیابی سے روک سکتا ہے, مجال ہے کہ ہمیں کوئی چمکنے سے روک سکتا ہے, مجال ہے کہ ہم دنیا کی سطح پر اپنا نام روشن نہ کریں. کیسے نہیں کریں گے؟ بنیاد ہی اگر محمد ہو, روح اگر محمد ہو, سوال ہی پیدا نہیں ہو تو کیا آپ لوگوں کو کوئی کامیابی سے روکے؟ اس وجہ سے نمبر بہت معمولی چیز ہے. یہاں پر سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ سسٹم ہی نمبروں کا ہے تو پھر میں کیا کروں؟ آپ لوگ نمبر ایسے لیں گے لیکن صرف نمبر نہیں لیں گے. سسٹم کیا کر رہا ہے؟ صرف نمبروں کے لیے تیار کر رہا ہے بچوں کو. نہیں, ہم نے صرف نمبر نہیں لینے. یاد رکھو بیٹا, آپ اتنے ہی بڑے ہو جتنی آپ کی سوچ ہے. یہاں سے اگر اللہ نے آپ کو خود قرآن میں کہا ہے کہ اشرف المخلوقات ہے, اشرف مخلوق ہے ہم لوگ, تو پھر کیوں ہم اتنی بے بسی اور پسپائی والی زندگی گزار رہے ہیں, ہینڈ ٹو ماؤتھ زندگی گزار رہے ہیں؟ ہماری سوچ کچن سے باہر ہی نہیں نکل رہی ہے. ایک مہینے تک ہمارا ویژن ہوتا ہے, تنخواہ کیسے لیں گے, کمیٹیاں کیسے بھریں گے, قسطیں کیسے ادا کریں گے. کیا ہم صرف بل پے کرنے آئے ہیں اس دنیا میں؟ نہیں, ہم کچھ بڑا کرنے آئے ہیں. یاد رکھو بابا اشفاق والی بات, مجھے پتا ہے میں کچھ تو ہوں کیونکہ میرا رب کوئی بھی چیز بیکار نہیں بناتا. ریمبر دیٹ. آپ بیکار ہو ہی نہیں بیٹا. ایک مکھی, ایک چونٹی, ایک مچھر کیا ہے, ایک کتنے مار دیتے پتہ بھی نہیں چلتا. اس کا بھی کوئی وجود کا کوئی مقصد ہے. تو میں اشرف مخلوق ہوں, تو کیا مجھے اے بھی بنایا گیا ہے اور اے بھی بھیجا گیا ہے اس دنیا میں؟ اس پورے کائنات کے کارخانے میں میرے مقصد کا, حیات کا کیا مقصد ہے؟ میرے وجود کا کیا مقصد ہے؟ فائنڈ اٹ آؤٹ, ورک آن اٹ, یوز اٹ, امپلیمنٹ اٹ فار دا بیٹرمنٹ آف یور سیلف اینڈ فار دا بیٹرمنٹ آف ادر پیپل. اینڈ دس از ہاؤ وی ول ٹرانسفارم. یہ کیا نمبر کے لیے ہم لوگ اپنے آپ کو تیار کر رہے ہیں؟ دفعہ مارو نمبروں کو, نمبر خود بخود آپ لوگوں کے پیچھے آ جائے گے. تو بیٹا آپ لوگوں نے یہ جو ابھی مظاہرہ دکھایا ہے ڈیبیٹ کا, یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. جس طرح آپ لوگوں کی پرفارم, میں خود وہاں بیٹھ کے دیکھ رہا تھا ساری چیزیں اور بڑے دل سے سن بھی رہا تھا آپ لوگوں کے دلائل کو. یہی بنیاد ہے. یہ ننھے ننھے قدم ہوتے ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپس ہوتے ہیں جو ہمیں کل کلا کو 20 سال بعد 30 سال بعد, ہو سکتا ہے میں نیو یارک میں 20 سال بعد ہوں, آپ لوگوں کے ساتھ کسی کیفے میں بیٹھا ہوں اور آپ لوگوں کی کال آئے کہ سر آپ نیو یارک آئے, پتا چلا ہے میرا یہاں پر نیو یارک میں وال اسٹریٹ کے پاس ہی بزنس ہے میرا اپنا. یہ کوئی معمولی بات ہے؟ سر میں نے اپنا ایک ادارہ بنایا ہے پاکستان کی سطح پر جو ورلڈ لیول پر میں ابھی اس کو ریکگنائز کرنے والا ہوں. سر مجھے نوبل انعام کے لیے نامزد کیا گیا ہے. کیوں ہم اتنا بڑا نہیں سوچتے؟ ہم کیوں اتنے حقیر سوچ تک اپنے آپ کو ہم نے محدود رکھا ہے؟ یاد رکھو آپ اتنے ہی ہو جتنی آپ کی سوچ ہے. ہمیشہ یاد رکھو کوئی بھی چیز جب اس دنیا میں آتی ہے پہلے وہ یہاں پہ بنتی ہے.
اگر آپ اس دنیا میں آئے تو پہلے یہاں پر خود کو بڑا دکھاؤ، خود کو دکھاؤ اپنا. جو آپ بننا چاہتے ہو آج سے اس کی تصویر بناؤ اور وہ تصویر اپنے گھر کے ہر اس کونے میں لگاؤ جہاں پر آپ کی روز نظر پڑتی ہے. کتاب میں لگاؤ، موبائل کے فرنٹ سکرین پر لگاؤ، لیپ ٹاپ پہ لگا لو، واش روم میں لگا لو، کچن میں لگا لو، بیڈ پہ لگا لو، سامنے دیوار پہ لگاؤ. آپ کا انکانشیس مائنڈ اس پہ آٹومیٹکلی کام شروع کر دے گا، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. اس وجہ سے بیٹا یاد رکھیں، جو انسان بڑا سوچتا ہے وہی زندگی میں آگے جا سکتا ہے. اور اس بات کو کبھی مت بھولے کہ مجھے پتا ہے میں کچھ تو ہوں، کیونکہ میرا رب کوئی بھی چیز بیکار نہیں بناتا.